जय श्री राम सभी को। कैसे हो आप सभी गाइस? आज का जो वीडियो है वो है लाइफ चेंजिंग रिमाइंडर बाय इंजीनियर मुहम्मद अली मिर्जा। ठीक है, तो ईमान लैब के चैनल का वीडियो है, सब्सक्राइब करना है इनको और मुझे भी सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही कंटेंट के लिए। तो पहले ये वीडियो देखते हैं बिना देरी किए। आइए लेट्स गेट स्टार्ट। इस आयत का दर्द वो शख्स फील कर सकता है जिसे इस मुआशरे से अल्लाह ताला का जो तारुफ करवाया गया वो बिल्कुल डिफरेंट है, और जो कुरान अल्लाह का तारुफ करवा रहा है वो बिल्कुल डिफरेंट है। नब्बि इबादी अन्नी अनल गफूरुर रहीम, ऐ मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे बंदों को ये खबर दे दो कि बेशक मैं बहुत बख्शने वाला मेहरबान हूं। व अन्ना अज़ाबी हुवल अज़ाबुल अलीम, और ये भी साथ बता दो कि जो मेरा अजाब है वो भी इंतहाई दर्दनाक है। हमारे मुआशरे में जो एक पब्लिक में कॉन्सेप्ट पाया जाता है ना, वो जस्ट लाइक ऐसे है कि अल्लाह ताला कोई बूढ़ी नानी अम्मा है जिसने बस ये खेल कूद के लिए मखलूकात को पैदा किया है। एट द एंड ऑफ द डे उसने सबको माफी कर देना है। देखें जी, माँ अपने बच्चों को आग में नहीं जला सकती, अल्लाह ताला किस तरह अपने बंदों को आग में जलाएगा। ऑन द फेस ऑफ आर्गूमेंट ये बातें एक आम आदमी को बड़ी अपील करती हैं कि वाकई जी, जितना भी नाफरमान कोई बच्चा हो, माँ कभी भी उसे आग में नहीं फेंकती। लेकिन वो ये भूल जाते हैं कि माँ अपने एहसासात से, जज्बात से मगलूब है। अल्लाह ताला को मां पर कयास नहीं किया जा सकता, क्योंकि अल्लाह ताला अपने जज्बात से मगलूब नहीं होता। अल्लाह को तो कोई परवाह नहीं है, अल्लाह तो बेपरवाह है। उसके जज्बात क्या इंसानों की तरह है कि वो मगलूब हो जाए अपने जज्बात से? बिल्कुल ऐसा नहीं है। इसी कॉन्सेप्ट को क्रिश्चियंस ने बड़े लेवल के ऊपर प्रोपेगेट किया, इस्लाम के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया कि देखें मुसलमान एक जाबिर और जालिम किस्म के रब के मानने वाले हैं, और हमारा जो परवरदिगार है, गॉड इज ऑल लविंग। खुदा तो है ही मोहब्बत का नाम। एक जीसस क्राइस्ट जो उसका अपना बेटा था बकौल उनके, उसे सूली पे चढ़ा के उसने सारी इंसानियत के गुनाहों को माफ कर दिया, इसलिए कि गॉड ऑल लविंग है। गॉड तो किसी को अजाब दे ही नहीं सकता। गॉड का मतलब ही मोहब्बत करना है, ये कॉन्सेप्ट देते हैं। हालांकि ये इलॉजिकल है। दुनिया में भी अल्लाह ताला ने कई एक एग्जाम्पल्स ऐसी रखी हैं जिनके बाद इस तरह के एहसासात की बुनियाद के ऊपर अल्लाह ताला की जात और सिफात की कोई पिक्चर ड्रा करना वो बिल्कुल बेवकूफ़ी और गुमराही पर मबनी है। मुझे बताइए, दुनिया में रोजाना क्या हजारों हिरन तो शेरों का शिकार नहीं हो रहे? नेशनल ज्योग्राफी के ऊपर मंजर देखा नहीं जाता जब 8-10 शेर एक बड़े भैंसे के ऊपर सवार होकर उसे चीर फाड़ के रख देते हैं। जानवर है भैया, तो ये तो प्रैक्टिकली हो रहा है। अगर अल्लाह या गॉड इज ऑल लविंग है तो फिर ये क्यों हो रहा है? अभी आप समुद्रों के अंदर चले जाएं तो सिर्फ एक छोटी वेल मछली रोजाना का ऑलमोस्ट 500 kg गोश्त खा जाती है, और जो बड़ी वेल मछली हैं वो तो आप छोड़ देंगे कितना खाती हैं। पूरे पूरे गौल छोटी छोटी मासूम मछलियों के आते हैं, वो ऐसे मुंह खोलती है, सारा कुछ अंदर। इसी तरीके से मगरमच्छ, हजारों जब ये बड़े बड़े भैंसे, और भैंसे जो एक जंगली है भैंसे, ये जब मीठे पानियों को क्रॉस करते हैं तो मगरमच्छ पहले ही वहां पे धाग लगाए बैठे होते हैं, पूरे पूरे वो भैंसों को अपने जबड़ों में लेते हैं, चीर फाड़ के रख देते हैं। कई गधों को वो लेते हैं, और फिर वो आपने देखा है कि वो किस तरीके से वो मगरमच्छ जब उसको पकड़ता है ना, फिर वो रोल करता है,
تاکہ اس کی وہ پورا یہ منکا ٹوٹ جائے، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے، پھر گوشت ایک دوسرے سے چھین کے. یہ وہ پریکٹیکل مناظر ہیں جو روزانہ ہزاروں نہیں لاکھوں کی تعداد میں ہو رہے ہیں. جبکہ دوسری طرف انہی جانوروں میں اللہ تعالیٰ نے اپنی اولاد کی محبت رکھی ہوئی ہے. چھوٹے چھوٹے جانوروں کے بچے ہیں، کئی بار مائیں قربانی دے دیتی ہیں، اپنے بچوں کو شکاری سے بچاتی ہیں. تو بھیا یہ تھا. اور اس میں دیکھیے بالکل ابھی جو ویڈیو دیکھا ہے میں نے بہت لاجیکل لگا، کیونکہ یہاں پر بات جانوروں کی ہو رہی ہے. جانوروں پہ انٹلیکٹ نہیں ہوتا ہے، انٹلیکٹ انسانوں پر ہوتا ہے، جانوروں پر انٹلیکٹ نہیں ہوتا ہے. تو وہ کسی کو بھی کھا سکتے ہیں، کسی کو بھی، ان دا سینس جو ان کا پرٹیکولر کھانا ہے وہ کھائیں گے. جیسے کہ ایک شیر ہرن کھائے گا تو ہرن کو وہ کھائے گا. یہ کہاں کا لاجک ہوا کہ آپ نے جانوروں کو اور انسانوں کو ایک ہی ترازو پر آپ نے رکھ دیا ہے نا؟ یہ تو کوئی لاجک نہیں بنی بھائی بات یہاں پہ، کیونکہ ان پہ انٹلیکٹ نہیں ہے، ہم پہ انٹلیکٹ ہے. دس از دا بیسک ڈفرنس بٹوین دا اینیملس اینڈ دا ہومو سیپینس. تو اس طریقے سے آپ نہیں کہہ سکتے. اور جو ہے رہی بات گاڈ کی، کہ گاڈ، ہاں بالکل، محبت کا نام، پریم کا نام ہی گاڈ ہے، کیونکہ پریم سے ہی گاڈ کو پایا جا سکتا ہے اور کوئی راستہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور جس کو سزائیں ملتی ہیں وہ بھی بھگوان نہیں بیٹھا ہوا ہے جو وہاں پہ سزائیں دے گا. گاڈ کے انڈر بہت سے امپلائیز ہیں جو یہ کام کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ہاں، گاڈ تک پہنچنا ہی سب سے مہابھارت والا کام ہے. گاڈ تک پہنچے کیسے؟ آپ کے لیے جنت بہت بڑی چیز ہے کہ آپ کو لگتا ہے جنت مل جائے گی تو مزہ آ جائے گا. میرے لیے جنت کچھ بھی نہیں ہے. جنت از نتھنگ فار می. جنت، یا ہمارے یہاں سورگ کہتے ہیں، وہ سب کچھ نہیں ہے. موکش سب کچھ ہے. موکش کہ سویم بھگوان بن جانا. ٹھیک ہے. باقی یہ سورگ نرک سب ہمارے انڈر کنٹرول ہوں گے. سویم خود کو بھگوان بنانا ہے. کیسے بناؤ گے؟ بھگوان کے ساتھ ایک ہو کر بھگوان ہوگا. جیسے کہ جو آپ کا ندی کا پانی ہوتا ہے وہ جب ساگر میں گرتا ہے تو اپنا استتو کھو دیتا ہے اور سویم ساگر ہو جاتا ہے. تو اسی بھانتی ہم جو ہے جب اپنا استتو کھو دیں گے، بالکل ایگو لیس ہو جائیں گے، تو ہم سویم پرماتما میں ولین ہو جائیں گے اور سویم پرماتما ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. یہ چیز ہے بالکل سائنٹیفک. اور سائنٹیفک اس طریقے سے، اسے میں میتھمیٹکس سے پروف کر سکتا ہوں، اسے میں فزکس سائنس سے پروف کر سکتا ہوں، اسے میں آپ کے تھرموڈائنمکس لاز سے پروف کر سکتا ہوں، سب کچھ پروف کر سکتا ہوں میں. ٹھیک ہے نا؟ آپ کھول کے دیکھ لینا چیپٹر نمبر 1 ریلیشنز اینڈ فنکشنز آف میتھمیٹکس، کلاس 10th 11th اور 12th. آئی ڈونٹ ایگزیکٹلی ریمبر کہ کس اسٹینڈرڈ کا جو ہے یہ چیپٹر ہے 1، لیکن چیپٹر نمبر 1 ہوتا ہے ریلیشنز اینڈ فنکشنز. اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں سیٹ اینڈ سب سیٹ کیا ہوتا ہے. سیٹ اینڈ سب سیٹ کی تھیوری یہاں پر بالکل فٹ بیٹھتی ہے، اور یہ تھیوری ہی، اسی تھیوری سے گاڈ کی ڈیفینیشن آتی ہے. ٹھیک ہے. تو آپ پڑھنا، جب اگر پڑھنے کا شوق ہو تو اوشیہ پڑھیں. میتھمیٹکس پڑھیں، فزکس پڑھیں. سائنس آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ پارٹیکل نیچر اور ویو نیچر کیوں شو کرتا ہے. لائٹ جب بھی ٹریول کرتی ہے تو وہ 2 نیچر کیوں شو کرتی ہے. آپ تو کہہ سکتے ہیں کہ لائٹ تو بھیا ویو نیچر شو کرے گی، بٹ وہ پارٹیکل نیچر کیوں شو کر رہی ہے ان سم پرٹیکولر سرکمسٹانسز. تو ایسے کچھ سوال ہیں جن کے جواب آپ کو کھوجنے پڑیں گے. ہوا میں باتیں نہیں ہوتی ہیں کہ بھیا گاڈ اتنا نردئی کیسے ہو گیا، وہ نہیں مار سکتا، یہ نہیں ہو، یہ تو بہت illogical سی بات ہے. اس میں کوئی ایسا ٹھوس کچھ ہے نہیں. تو یہ یوز لیس تھا. اور باقی ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. لاجیکل بات کیا کریں، لاجیکل. ملتا ہوں نیکسٹ ویڈیو میں. ٹل دین ٹیک کیئر، بائے بائے. بھارت ماتا کی جے، وندے ماترم، جے شری رام.